السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اس قوم کے ذریعے سے جو کام ساری دنیا میں پہنچایا، 78 میں ہماری جماعت گئی تھی امریکہ اور حاجی بشیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو مولانا احسان صاحب کے پاکستان میں، انہوں نے ہماری جماعت کی تشکیل نیو یارک کے اندر۔ صرف 3 مسجدیں تھیں، ایک اسٹیٹ اسٹریٹ مسجد تھی، ایک مینہٹن میں تھی، اور ایک کرونا کے اندر انہوں نے ایک بنگلہ لیا ہوا تھا۔ تو جب جماعت کی تشکیل ہو رہی تھی تو حاجی بشیر صاحب نے فرمایا، بھائی اس جماعت میں ایک میواتی بھی جوڑ دیا۔ میواتی ہونا جیسے ابھی ہمارے فرماتے بزرگ ہر جماعت میں عالم بھی ہو، تو اس لیے اس جماعت کے اندر ہماری جماعت میں فرمایا کہ ایک میواتی ضرور ہونا چاہیے۔ اب میواتی کی جوڑ کی کراچی کی تھی وہ ساتھی، لیکن تھے میواتی۔ اب امریکہ پہنچے تو وہ پوچھتے افرو امریکن کے بھائی تمہارے میواتی کون ہے؟ وہ نماز پڑھتا تو دیکھتے کہ نماز پڑھتا ہے، کیسے قیام کرتا ہے، کیسے رکوع کرتا ہے، یہاں تک کہ دسترخوان پہ بیٹھتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ کھانا کیسے کھاتا ہے، یہ نوازہ کیسے بنا ہے، بہت دور سے دیکھتے ہیں۔ ایسے اس کو اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو قبول فرمایا، اور وہ مشکل وقت تھا جب انہوں نے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ساتھ دیا۔ اب پھر ہم ایک مشکل دور سے گزر رہے ہیں، اور اس وقت اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم سب مل کر اکٹھے ہو کر اس امت کی گاڑی جو پھنس گئی ہے اس کو ہم دھکا دے کر یہاں سے نکالیں۔ اس کام کے ذریعے سے اجتماعیت اور نقل و حرکت، اکٹھا رہنا، آپس میں مل کر رہنا، یہ اس کام کی ضرورت ہے۔ یہ کام تو ہے اسی لیے ساری امت کو جوڑا جائے اور ان کو اکٹھا کیا جائے۔ اگر کام کرنے والے ہی اکٹھا نہیں رہ سکتے تو ہماری جو ساری امیدیں اس کام سے بندھی ہوئی ہیں، بلکہ ساری امت کی امیدیں اس کام سے بندھی ہوئی ہیں۔ یہ امت اکٹھی ہو جائے گی اس کام کے ذریعے سے، اگر وہ یہ اکٹھی نہیں ہو سکتی تو ہم پھر اور کیا کریں گے؟ اس گویا کہ ہماری ساری امیدیں جو ہیں وہ ٹوٹ جائیں گی۔ تو اس کے لیے الحمدللہ اب مشکلات آتی ہیں۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ سب سے مشکل وقت کب آیا آپ حضرات پر؟ تو فرمانے لگے، سب سے مشکل وقت بحیثیت امت ہم سب اس وقت آیا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جدا ہو گئے تھے۔ جلوہ افروز تھے، ہم اکٹھے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے پردہ فرما لے، ابھی ہم نے دفنایا بھی نہیں تھا، وہ ہاتھ سے مٹی اجھاڑی بھی نہیں تھی، ہم نے دیکھا ہمارے دلوں میں تبدیل لوگ آپ کے قبضے قدرت میں ہیں، ہمارے دلوں کو کھلیل دے اور اپنی طرف دور ہو اور آپس میں دوسرے کی محبت۔ یہ کام ہے اسی لیے کہ ایک دوسرے کے ساتھ ہم جڑ کر رہے ہیں۔ اگر اس کام کرنے والے بھی آپس میں جڑ نہیں سکتے تو ہم کسی اور سے کیا توقع کریں گے؟ اور اکٹھا رہنے کے لیے عاجزی، انکساری، توازو، اپنی حیثیت کو مٹانا، یہ راستہ ہے اس کے لیے جو اپنی حیثیت کو مٹاتا ہے، ترقی کا ہے اس کے لیے۔ میں کچھ بھی نہیں، جناب فکر مند ہیں، پریشان ہیں کہ ہوا کیا، یہ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش آ گئی ہے ہم پر، اب اس سے نکلنا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ ہر ایک جو پتھر مار رہا ہے ہم یہ پتھر مارنا شروع کر دیں، اور ایک یہ ہے ہم اللہ کی طرف رجوع کریں، متوجہ ہو جائیں۔ پہلی امت پریشان ہے،
پہلے ہی امت مشکلات میں گھری ہوئی ہے، یہ امت زخمی ہو گئی ہے، ہر طرف سے خون بہ رہا ہے، بہت قد بہت درد ہے، اور اللہ ہی جانتے اب کتنا اور درد ہمیں سہنا ہے، لیکن ہم تو اللہ ہی کی طرف متوجہ رہیں گے اور اللہ سے مانگیں گے، اور یقیناً جو اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے اللہ تعالیٰ ضرور اس کی مانگ کو پورا کرتا ہے۔ اب کل صرف کل نہیں، ایک سلسلہ ہے، کل سارے شورا والے جمع ہوئے ہیں، اور جمع ہونے کے بعد پریشانی ہے، حل ہونا چاہیے، کیا کریں، تو ایک سلسلہ چل رہا ہے، ہم نے نظام الدین خط لکھا اور کہ یہ پانچ ساتھی ہمارے یہاں سے مقرر ہو گئے ہیں، آپ حضرات کی طرف سے بھی اگر کچھ پانچ ساتھی مقرر ہو جائیں تو، مولانا نظر الرحمان صاحب کی طرف سے خط کیا، مولانا سعد صاحب کو خط کیا، الحمدللہ انہوں نے جواب دیا تھا کہ ابھی صرف اس وقت کچھ مصروفیت ہے، ان قریب اس کا ہم ساتھی جو آپ نے خط میں ہم سے کہا ہے ہم اس کا جواب دیں۔ پھر ابھی میرے خاصے تین چار دن ہوئے، ایک ہفتہ ہو گیا، جواب پھر آ گیا، ہم نے پانچ ساتھی مقرر کر لیے ہیں اور وہ آپ کے پاس آ رہے ہیں، ان کے ویزے کا انتظام کر لیں۔ کل ساتھیوں نے کہا ضرور ہم ان کا استقبال کریں گے، کسی طرح سے ہم مل بیٹھ جائیں اور اس مسئلے کا حل ہو جائے، اور وہ پانچ، مولانا سعد صاحب نے فرمایا کہ ان کا انہی کی طرف سے خطا ہے کہ ان کا جو ہے نا انتظام کریں، اور طے ہو گیا کل انشاءاللہ ہم جلد از جلد ان کے ویزا کی کوشش کریں گے، وہ یہاں آئیں گے انشاءاللہ، اور پھر ہم مل کر بیٹھیں گے، اور بیٹھ کر پھر ہم کوئی ترتیب بنائیں گے، پھر جب جو بات ہوگی جو ہندوستان والے اور دوسرے ساتھی ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کر ہم کہیں یہ سب ہمارے بڑے ہیں، سب بڑے ہیں، اور یہ بڑی اونچی ہستیاں ہیں، انہوں نے ساری زندگیاں تبلیغ میں لگا دی ہیں، ہمارے بڑوں کی اولاد ہیں، اور ان کا احترام کرنا، ان کی عزت کرنا ہمارے اوپر بہت ضروری ہے، اور انشاءاللہ ہم ایسا کریں گے، اور وہ جیسے ہی آئیں گے انشاءاللہ